اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم فرینڈز میں ہوں طلحہ الطاف اور آپ دیکھ رہے ہیں انفارمیشن اسٹوڈیو یوٹیوب چینل دوستو آج میں آپ کو سکھانے جا رہا ہوں کہ آپ اپنے کمپیوٹر پر گھر بیٹھ کر کیسے اپنی سی وی تیار کر سکتے ہیں وہ بھی بہت زبردست قسم کی کیونکہ دوستو سی وی کی اکثر ضرورت ہوتی ہے ہمیں جب ہم کسی جاب کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو سی وی جتنی اچھی ہوگی اتنا ہی ہمیں جو ہے زیادہ فائدہ ہوگا لیکن جو ہے سی وی اگر آپ مارکیٹ میں بنوانے جاتے ہیں تو آپ سے جو ہے وہ پیسے لیے جاتے ہیں اچھے خاصے اور اس کے علاوہ ان کی عقد بھی جو ہے وہ اچھی خاصی ہوتی ہے تو کل ہی میرے ساتھ ایسا ایکسپیرینس ہوا ہے کہ میں جو ہے دو چکر مجھے مارکیٹ کے لگانے پڑے ہیں لیکن حالانکہ مجھے سی وی بنانی آتی تھی لیکن میں نے کہا چلو یار ان کو اچھی آتی ہوگی تو میں ان سے ہی بنواؤں لیکن ان کی جو ہے وہ عقد اتنی ہوتی ہے کہ کافی جو ہے ہمیں پرابلمز آتی ہیں اس وجہ سے میں نے سوچا آپ لوگوں کو بھی یہ بتا دوں کہ سی وی کیسے بنائی جاتی ہے تاکہ آپ کو ایسے پرابلم نہ ہو تو سی وی کوئی مشکل چیز نہیں ہے سی وی صرف ایک پیج ہوتا ہے جس کے اوپر آپ کا سارا بائیو ڈیٹا لکھا ہوتا ہے آپ کا نام ای میل ایڈریس اور اس کے علاوہ فادر نیم سی این ایس یہ ہر چیزیں جو بھی آپ کی ڈیٹیلز ہوتی ہیں ساری کی ساری لکھی ہوئی ہوتی ہیں اب ان کو لکھنا کیسے ہے وہ آپ اپنی کوئی بھی ڈیزائن میں آپ لکھ سکتے ہیں اور بنے بنائے ڈیزائن آپ کو انٹرنیٹ پر مل جاتے ہیں میں آپ کو کچھ ڈیزائنز کا لنک ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں ابھی مکمل طریقہ کار میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں سارا کا سارا کوئی مشکل کام نہیں ہے اب اگر آپ کو ہلکا پھلکا کمپیوٹر چلانا آتا ہے تو آپ اپنی زبردست قسم کی سی وی بنوا سکتے ہیں اس کے بعد بنا کر آپ اس کو آرام سے جو ہے یو ایس بی میں کر کے آپ کسی بھی بک شاپ کے پاس والے کے پاس چلے جائیں ان سے جو ہے اس کا پرنٹ نکلوا لیں تو یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے آپ جو ہے اسے پتہ نہیں کیا چیز سمجھتے ہیں سی وی کو میں نے اکثر لوگوں کو دیکھا ہے کہ یار سی وی بنوانی ہے یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے تو کوئی مشکل کام نہیں ہے یہ لیکن اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یہ یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی ویڈیو کے نیچے آپ کو سبسکرائب کا بٹن شو ہو رہا ہوگا اس پر کلک کر کے آپ نے سبسکرائب کر لینا ہے تاکہ آپ کو آن لائن ارننگ فری انٹرنیٹ اور اسی طرح کی جو میں جو ہے کمال کی ویڈیوز لے کر آتا رہتا ہوں آپ کے لیے وہ آپ کو ڈیلی ملتی رہیں گی دوستو سبسکرائب کرنے کے آپ کو کوئی پیسے نہیں لگتے یہ بالکل فری ہوتا ہے اور اس کے علاوہ اگر آپ ہمارے فیس بک پیج کو جو ہے لائک کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو بھی لائک کر سکتے ہیں اس کا میں لنک ڈسکرپشن میں دوں گا وہاں پر آپ مجھے میسج کر کے کچھ بھی پوچھ سکتے ہیں کیونکہ میں اکثر ویڈیوز بناتا ہوتا ہوں اس میں بتا رہا ہوتا ہوں کہ یہ ویڈیو کچھ بھائیوں کی ریکویسٹ پہ تو وہ ریکویسٹ مجھے فیس بک پیج پر ہی آئی ہوتی ہیں جس کوشچن کا جواب جو ہے وہ مطلب آسان ہوتا ہے چھوٹا کوشچن ہوتا ہے اس کا میں وہیں پہ جواب دیتا ہوں لیکن کچھ کوشچنز ایسے ہوتے ہیں جن پر ویڈیو جو ہے وہ ریکوائر ہوتی ہے تو آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں سب سے پہلے آپ کے پاس جو ہے ایک سافٹ ویئر ہونا چاہیے جس کا نام ہے مائکروسافٹ آفس جو کہ عام طور پر لوگوں کے پاس ہوتا ہی ہے آپ کے پاس بھی شاید ہو اگر نہیں ہے تو آپ نے کر لینا یہ کوئی مشکل کوئی ان سے ملنے والا سافٹ ویئر نہیں ہے یہ جانا مانا سافٹ ویئر آپ مارکیٹ سے بھی لے سکتے ہیں اس کے علاوہ آپ جو ہے انٹرنیٹ سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں مائکروسافٹ آفس آپ ڈاؤن لوڈ کریں گے تو آپ کو اس میں سارے جو ہے مائکروسافٹ پاور پوائنٹ گروپ اور یہ ورلڈ ڈاکومنٹس ایکسل ہر چیز آپ کو آٹومیٹک اس میں آ جائے گی یہ 500 MB کا یہ سافٹ ویئر ہوتا ہے آپ انٹرنیٹ سے بھی کر سکتے ہیں آپ کہیں سے لے کر بھی آ سکتے ہیں کوئی یہ آپ کی مرضی ہے اس کے بعد سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کرنے کے علاوہ آپ کو ایک چیز اور چاہیے وہ ہے آپ کے پاس سی وی کی ٹیمپلیٹس یہ میرے پاس کچھ سی وی کی ٹیمپلیٹس رکھے ہوئے ہیں سی وی کی ٹیمپلیٹ ہوتی کیا ہے یہ ایک مطلب یہ تمام بنی بنائی سی ویاں ہیں یعنی ٹیمپلیٹ ایک بنی بنائی سی وی ہوتی ہے جس کے اندر کسی اور کا نام لکھا ہوتا ہے یا پھر نام والی جگہ خالی چھوڑی گئی ہوتی ہے آپ نے وہاں پہ اپنا نیم وغیرہ لکھ لینا ہوتا ہے اور آپ کی سی وی بن جاتی ہے یہی بس بنی بنائی کچھ جو ہے وہ ٹیمپلیٹس میرے پاس موجود ہیں میں ان کا لنک ڈسکرپشن میں بھی دوں گا تو یہاں پر میں ایک ایگزامپل کے طور پر آپ کو ایک جو ہے اوپن کر کے جو ہے سب سکھا دیتا ہوں تو یہاں پر میں جو ہے پہلے والی اوپن کرتا ہوں یہ دیکھیے آٹومیٹک یہ مائیکروسافٹ آفس میں ہی اوپن ہوگی تو یہ کچھ مطلب ایرر وغیرہ اس میں آ جاتی ہیں ایکٹیویشن کی یہ مانگتا ہے کوئی آپ نے ایکٹیویٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے اس کو ہم بڑا کر لیتے ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس سی وی جو ہے بنی بنائی موجود ہے لیکن یہاں پہ نیم وغیرہ جو ہے وہ کچھ اور لکھا ہوا ہے آپ نے بس سمپل یہاں پہ اپنا نیم لکھتے جانا ہے ٹھیک ہے یہاں پہ دیکھیے مطلب ریزیوم کے نیچے لکھا ہوا ہے محمد طلحہ الطاف جو میرا نیم ہے آپ نے جو ہے اس کو ایسے ہائی لائٹ کر لینا ہے اس کے بعد یہاں پہ اپنا جو بھی نیم ہے آپ کا مطلب میں لکھ لیتا ہوں علی حسن